like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। नहीं तेरा नशेमन क़स्र सुल्तानी की गुंबद पर, नहीं तेरा नशेमन क़स्र सुल्तानी की गुंबद पर, तो शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, तो शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। हज़रत अल्लामा इकबाल ने ये शेर किस पस मंज़र में कहा और मिल्लत इस्लामिया को क्या पैगाम देना चाहा, ये अपनी जगह मुसल्लम, लेकिन बाज़ लोग इस शेर के मिस्दाक अपनी परवाज़ को हमेशा शाहीन की परवाज़ के बराबर रखना चाहते हैं। 1989 में एक ख्वाब देखा गया, मिल्लत इस्लामिया को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने का एक ख्वाब देखा गया और उस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए मुसलसल जद्दोजहद जारी रही और मुसलसल पूरे मुल्क में इस सिलसिले में तालीमी एक जाल बिछाया गया शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस की तरफ से। यकीनन आज खुशबख्ती हमारी कि जुनूबी हिंदुस्तान के लिए सर सैयद का दर्जा रखने वाली एक मोतबर शख्सियत मोहतरम अब्दुल कदीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो आज शहर बेंगलोर में एक रीजनल ऑफिस के आगाज़ के मौके पर तशरीफ़ लाए हैं और उसके अलावा बैरूनी ममालिक में तालीम जैसे ज़ेवर से मिल्लत इस्लामिया को और सोसाइटी को आरास्ता करने के लिए क्या ख्वाब देखा गया और उस ख्वाब की शर्मिंदा ताबीर करने के लिए क्या इक़दामात अपनाए गए, इन तमाम तफसीलात को जानते हैं मोहतरम अब्दुल कदीर साहब से। सर, इस्तकबाल है ऊंची आवाज़ न्यूज़ चैनल में। एक नई शुरुआत बैरूनी ममालिक में भी आपने अपने कदम जमाने में कामयाब रहे और शहर बेंगलोर जिसे एक हब कहा जाता है और बिलखुसूस एक सदर मकाम का दर्जा रखता है रियासत कर्नाटक के लिए, यहाँ भी आपने आज रीजनल ऑफिस का आगाज़ किया है। क्या हैं तफसीलात? जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस बीदर का एक रीजनल ऑफिस यहाँ पर शुरू हुआ है। मौलाना मोहतरम मसूद इमरान साहब ख़तीब वो इमाम जामे मस्जिद बेंगलोर के हाथों, और यहाँ पर वो तमाम खिदमात, तालीमी खिदमात यहाँ पर लोगों को पहुँचाने के लिए, इस रीजन के लोगों तक पहुँचाने के लिए कोशिश की जाएगी। उसमें सबसे पहला काम तो हम अल्हम्दुलिल्लाह ये कर रहे हैं कि कुछ बच्चे जो इंडिया में गवर्नमेंट सीट हासिल नहीं कर सकते मार्क्स की कमी की वजह से, और प्राइवेट कॉलेजेस में वो बड़ी फ़ीस नहीं दे सकते, तो ऐसे लोगों के लिए हम तजिकिस्तान दोशांबे में MSIT एक मेडिकल कॉलेज के साथ हमारा एग्रीमेंट हुआ है। हम जॉइंटली वहाँ पर मेडिकल कॉलेज मैनेज कर रहे हैं, जिसमें एडमिशन का आगाज़ हुआ है। पहला बैच फुल हो गया है, वो एडमिशन क्लोज किए हैं फर्स्ट बैच के, और सेकंड बैच का सिलसिला मज़ीद कुछ दिन के लिए चलेगा दाखिलों का। वहाँ पर शाहीन के कल्चर, शाहीन के डिसिप्लिन के साथ वहाँ की तालीम दी जाएगी। सिर्फ 32 लाख रुपीज़ फ़ीस जो 12 जो है इंस्टॉलमेंट में पे करना है, जिसमें हॉस्टल, फूड, वीज़ा, ट्रैवलिंग चार्जेस, ट्यूशन फ़ीस सारे मिलाकर होता है। कौन कौन से किस दर्जे तक की तालीम? ये सिर्फ MBBS के लिए है। जो नीट क्वालिफाई हुए हैं वो मिनिमम मार्क्स जो होते हैं, जो इस साल 140 मार्क्स हैं, ऐसे बच्चे वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। बॉयज़ के लिए, गर्ल्स के लिए अलहदा हॉस्टल होगा। सारी ज़िम्मेदारी के साथ, तालीम के साथ, तरबियत की हम जिम्मेदारी ले रहे हैं और शाहीन वहाँ पर ये सब तो अपनी तरफ से आगाज़ किया गया है या वहाँ की किसी यूनिवर्सिटी से टाई अप करके? यूनिवर्सिटी से टाई अप करके हम जॉइंटली मैनेज कर रहे हैं और शाहीन जिम्मेदारी के साथ इसको मैनेज कर रहे हैं। तो ये पहला इक़दाम है, दीगर ममालिक में पहला इक़दाम है शाहीन का। हम वहाँ पर पूरी तरीके से ज़िम्मेदार हैं। हमारे ज़िम्मेदार लोग वहाँ रहेंगे, बल्कि इंडिया का मेस रहेगा, इंडिया का करिकुलम रहेगा, इंडिया के टीचर्स रहेंगे, इंडिया का टीचिंग शेड्यूल रहेगा, और फिर ये बच्चों को FMG एग्ज़ामिनेशन के लिए साथ ही साथ पहले ही साल से इंटीग्रेटेड हम कोचिंग देंगे। वहाँ वो यहाँ आकर वो एग्ज़ाम देकर यहाँ का सर्टिफिकेट हासिल करके यहाँ पर जॉब कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। परसेंटेज की कुछ हद मुकर्रर की गई है या? देखिए, क्वालिफाई होना काफ़ी है। नीट में 140 मार्क्स क्रॉस करना काफ़ी है, लेकिन हम तरजीह देंगे ज़्यादा बेटर नीट में मार्क्स वालों को, हम तरजीह देंगे। और
شاہین کے ملک بھر میں جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو ہم ترجیح دیں گے. اس کے علاوہ بھی نان شاہینین کو بھی موقع رہے گا. تو رابطے کے لیے کیسے آن لائن سسٹم ہوگا یا ہماری ویب سائٹ shahingroup.org پر وزٹ کر سکتے ہیں. اور بنگلور کے یہ جو آفس ہے ہماری بنگلور کے بہت ہی سینٹر میں ہے, نون علاقہ ہے رچمنڈ روڈ اور رچ ہوم, یہاں پر رچ ہوم اپارٹمنٹ, یہاں پر ہماری ذمہ دار لوگ تجربے کار لوگ رہیں گے, یہاں پر کاؤنسلنگ کریں گے اور تفصیلات بتائیں گے. اور چونکہ آن لائن کا جب معاملہ آ جاتا ہے تو کہیں نہ کہیں مختلف اسکیمز چل رہے ہیں, مختلف حوالوں سے لوگوں کو مائل کرنے کے لیے نت نئے حربے استعمال کیا جا رہا ہے, تو ایسی چیزوں سے اگر کہیں مس یوز ہو جاتا ہے تو اس پر دیکھیے ہم خود وزٹ کیے, ہماری مکمل ٹیم, ہماری بامبے کے ذمہ دار, ہمارے ہبلی کے ذمہ دار, اور میں خود وزٹ کیا, تفصیلات دیکھ کے آیا ہوں. اور وہاں کے امبیسیڈر سے ہماری گفتگو ہوئی, امبیسیڈر بیدر وزٹ کیے تھے اور تمام ایشورنس کے بعد ہم یہ اگریمنٹ کیے ہیں. یہ ہر چیز ٹرانسفر ہو سکتی ہے اور اس کا سارا ایکسپلینیشن یہاں پر یہ اس ریجنل آفس میں ذمہ دار لوگ کریں گے کہ کہاں پر دھوکے کی گنجائش ہے, کس طرح سے اتھینٹسٹی کسی بھی میڈیکل کالج کی چیک کی جا سکتی ہے, وہ ساری چیزیں یہاں پر ایکسپلین کیے جائیں گے. پرائمری لیول سے اگر کوئی بچہ شاہین گروپ سے جڑنا چاہے تو اس سطح اس لیول پر شہر بنگلور میں ایسے کون سے پوائنٹس ہیں جہاں پر دیکھیے ہم 8th اسٹینڈرڈ سے بنگلور کی جامع مسجد کا ایک بڑا کیمپس بنی گپا میں جو ہے اور بڑی اچھی عمارتیں ہیں, کشادہ میدان وہاں پہ ہے. ہمارا ایگریمنٹ جامع العلوم کی کمیٹی سے ہوا ہے اور ہم وہ سارا سسٹم بیدر کا وہاں پر دے رہے ہیں. بنگلور کے بچے, بنگلور کے اطراف کے بچے جو 10th پاس ہیں, PUC کرنا چاہ رہے ہیں, وہاں پر ایڈمیشن لے سکتے ہیں. وہ بچے جو کمزور ہیں سبجیکٹ میں, 9th تک پہنچ گئے ہیں اور ان کی میتھمیٹکس اور لینگویجز 3rd 4th کے لیول کی ہے اور اندیشہ ہے کہ یہ ڈراپ آؤٹ ہو جائیں گے, یہ فیل ہو جائیں گے, یا فیل بچے ہیں, 10th فیل بچے ہیں اور ان کو کچھ بھی نہیں آتا ہے, وہ بالکل 2nd 3rd کے بھی قابل نہیں ہیں. ایسے بچوں کو لے کر ہمارا ایک بہت ہی خاص طریقہ ہے جو ہم 20 سال سے بیدر میں آزما رہے ہیں اور اس کو ملک بھر میں پھیلانا چاہتے ہیں اور تمام مدارس میں بھی اس کو پھیلا کر دینی اصلی تعلیم کو ساتھ میں جوڑنے کی ایک کامیاب کوشش کر رہے ہیں. وہ ہے طریقہ کار ہے, اس کا نام ہے اکیڈمک انٹینسیو کیئر نیٹ, AICU, جہاں پر ایک ٹیچر اور 6 بچے ہوتے ہیں اور وہاں پہ میتھمیٹکس اور لینگویج کو امپروو کر کے بچے کو اس کی مطلوبہ عمر کے حساب سے کلاس میں بھیجا جاتا ہے. تو شہر بنگلور میں اور اس کے اطراف ایسے بچے ہیں جو افسوس کی بات ہے, شہر بنگلور کیا جو ہے بنگلور ڈسٹرکٹ کا رزلٹ کوئی اطمینان بخش رزلٹ نہیں ہے مسلمانوں کا. ہم بیدر میں بھی دیکھ رہے ہیں رزلٹ مسلمانوں کا خلاف ہے, اور بیدر کا ڈسٹرکٹ کا رزلٹ ہم جب دیکھتے ہیں تو SC ST سے نیچے ہے, بلکہ فہرست میں سب سے نیچے ہے. لڑکوں کا رزلٹ کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں, کمپیئر کر رہے ہیں تو لڑکیوں کا رزلٹ 20% زیادہ بہتر ہے, لیکن وہ بھی لاسٹ بٹ 1 میں ہے. اور لاسٹ بٹ 1 میں ہے تو وہ بھی صرف 0.1% کے ساتھ لاسٹ بٹ 1 میں ہے. ہماری ترجیحات تعلیم ہو جائے اور ہم بچوں کی بنیادی تعلیم پر فوکس کرنا شروع کر دیں تو یہ حالات بدل سکتے ہیں اور تعلیم کے ذریعے ہی تبدیلی آ سکتی ہے, دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے. بنی گپا میں جامع العلوم کے تحت بڑی کیمپس ہے, وہاں پر ایسے ڈراپ آؤٹ بچے, 9th 10th میں کمزور بچے, فیل بچے, حافظ بچے وہاں پر آ سکتے ہیں بہت ہی کم فیس کے ساتھ, ایک بڑی اسکالرشپ کے ساتھ ان کی خدمت تعلیم اور وہ تمام ایکٹیویٹیز کو بنگلور کے اس آفس میں آپ لوگوں کے سامنے رکھے جائیں گے. اور خاص طور پر غریب بچوں کے لیے, ڈراپ آؤٹ بچوں کے لیے, کمزور بچوں کے لیے کوئی بھی کچھ تفصیلات حاصل کرنا چاہتے ہیں جن کو پھر سے اسکول سے جوڑا جا سکتا ہے, ان میں تعلیمی دلچسپی پیدا کی جا سکتی ہے, وہ کیا اقدامات ہیں جس کے ذریعے یہ کام ہو سکتا ہے. نسلوں کو کی تعمیر کے ذریعے نسلوں کو بناتے ہوئے ہم اپنے مستقبل کو بنانے کا جو منصوبہ شاہین کا ہے اور ہم سب مل کے جو کر سکتے ہیں اس کے لیے اس آفس پہ آئیں, یہاں پر ساری تفصیلات بتائی جائیں. تو ناظرین یہ احساسات رہے 1989 میں جس شمع کو روشن کیا گیا تھا بیدر جیسے علاقے سے, آج اس کو وسعت دینے کے لیے مختلف اقدامات اپنائے جا رہے ہیں اور اسی کی جانب ایک پہل کرتے ہوئے رچمنڈ روڈ میں باقاعدہ ایک ریجنل آفس کا آغاز کیا گیا ہے, جہاں سے ایسے جو جس طرح کے
امور انجام دیے جا رہے ہیں، اس کو وسعت دینے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ اس سلسلے میں کامیابی اسی وقت ممکن ہے جب تالیاں دونوں ہاتھ سے بجیں، صرف ایک ہاتھ سے تالی ناممکن ہے۔ بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے ملت اسلامیہ کیسے اقدامات اپناتی ہے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے۔ شکریہ۔